السلام علیکم، راغب حسین آپ سے مخاطب ہے، لاہور ہیئر کلینک سے میں بات کر رہا ہوں۔ ہمارا آفس چوک چوبرجی میں واقع ہے اور اب ایک ہیئر اسٹائلنگ اور یونٹ کی طرف ہم آپ کو لے کے چلیں گے۔ یہ سپریم کوالٹی کا ہیئر پیس ہے، ہم اس کو ابھی اٹیچ کرنے لگے ہیں۔ بڑا اچھا اس کی کوالٹی ہے اور اچھا اس کا رزلٹ ہے، وہ آپ ہی بتائیں گے کیونکہ ابھی اسٹارٹ ہمیں ابھی کرنا ہے، تو اس کے بعد ہی پھر آپ بتائیں گے کہ ان کی رزلٹ کیسا آیا ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کو بھی کوئی اس قسم کا پیچ لگوانا ہو، سسٹم کروانا ہو، تو آپ ہم سے رابطہ کریں، سکرین پہ ہمارا نمبر چل رہا ہے اور آپ کو انشاءاللہ فائدہ دیں گے۔ ٹھیک ہے، اب بالکل اٹیچمنٹ کی طرف چلتے ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، اللہ حافظ۔ Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys.